الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الكاملين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. صدق الله العظيم. محترم حضرات، سامعین کرام، حاضرین مسجد، عزیزوں اور بزرگوں، آج رمضان المبارک کی 4 تاریخ ہے اور جمعہ کا یہ بابرکت دن ہے. جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار ہے، سید الایام. ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں، ان دنوں کا سردار اور سب سے افضل دن جو ہے وہ جمعہ کا دن. اور اسی طریقے سے سال میں 12 مہینے ہیں، ان 12 مہینوں میں تمام مہینوں کا سردار اور سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل رمضان کا مہینہ ہے. یعنی رمضان سید الشہور ہے، مہینوں کا سردار، اور جمعہ جو ہے وہ سید الایام ہے، دنوں کا سردار. آج دونوں فضیلتیں جمع ہیں کہ مہینوں کا سردار بھی موجود ہے اور مہینوں کے سردار میں یعنی دنوں کا سردار بھی موجود، یعنی گویا کہ 2 عیدیں جمع ہیں. کسی نے کہا: عیدوں و عیدوں و عید مجتمعا، وجہ الحبیبی و یوم العید والجمعہ، کا 3 عیدیں اکٹھا ہو گئی. ایک تو محبوب سے ملاقات ہو رہی ہے، دوسرے عید کا دن ہے، اور تیسرے جمعہ کا دن ہے. جمعہ کا دن بڑی فضیلت والا ہے، حتیٰ کہ اگر حج جمعہ کے دن پڑ جائے، عرفے کا دن بڑا فضیلت والا اور حج بڑی عظیم الشان عبادت ہے، لیکن حج اگر جمعہ کے دن پڑ جائے تو لوگ اسے کہتے ہیں اکبری حج، کہتے نہیں کہتے، حالانکہ حدیث میں اس کے لیے اکبری کا لفظ نہیں آیا، قرآن میں اس کے لیے اکبری کا لفظ نہیں آیا. ہر حج حج اکبر ہے. قرآن کریم میں حج کو حج اکبر کہا گیا. حج اکبر کا مطلب بڑا حج، بڑے حج کا مطلب کوئی چھوٹا حج بھی ہے. وہ چھوٹا حج کیا ہے؟ عمرہ. عمرہ کیا ہے؟ حج اصغر ہے. اور حج کیا ہے؟ حج اکبر ہے، بڑا حج. لیکن اگر یہی حج کا دن اگر جمعے کے دن پڑ جائے، اللہ کے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج فرمایا تھا، آخری فرضیت کے بعد حجۃ الوداع، وہ اتفاق یہ ہے جمعے ہی کے دن تھا. جمعے کا دن عرفات کے میدان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، اور اس دن قرآن کریم کی ایک خاص آیت نازل ہوئی: اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. کیا ترجمہ ہے اس کا؟ آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا، اپنی نعمت کو تمہارے لیے تمام کر دیا، اور مذہب اسلام کو دین کی حیثیت سے تمہارے لیے پسند کر لیا. یہ اتنی بڑی آیت ہے، اتنی بڑی فضیلت کی چیز ہے. آج ہم لوگ تو فضیلت کی چیزوں سے ناواقف ہیں، ہمارے دشمن جانتے ہیں،
مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن کون؟ قرآن سے پوچھو، قرآن نے تمہاری رہنمائی کہاں نہیں کی؟ نمبر ون یہودی اور نمبر دو مشرک۔ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، تم روئے زمین پر سب سے بڑا دشمن یہودیوں کو پاؤ گے۔ آج یہودیوں کی اسلام دشمنی ساری دنیا دیکھ رہی ہے، یہودی مسلمانوں کے ساتھ وہ کر رہے ہیں جو دنیا میں کسی قوم نے کسی کے ساتھ نہیں کیا، اور ساری دنیا دیکھ رہی ہے سب سے بڑے دشمن یہودی۔ پھر مشرک، تو یہودی جانتے ہیں مسلمانوں کے بعد ہے کیا، یہ سب حسد کر رہے ہیں، یہ سب جل رہے ہیں۔ یہودی جانتے اسلام سچا مذہب ہے، یہودی جانتے قرآن اللہ کی سچی کتاب ہے، یہودی جانتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں، اور یہ وہی پیغمبر ہے جن کا تذکرہ تورات میں ہے، یہ وہی پیغمبر ہیں جن کے بارے میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ اگر وہ آ جائیں تو ان کی پیروی کرنا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن کا نام لے کے خوشخبری سنائی تھی، مبشرًا برسول یاتی من بعدی اسمہ احمد، میں ایسے رسول کی خوشخبری سنا رہا جو میرے بعد آئے گا جس کا نام کیا ہوگا، احمد، برسول یاتی من بعدی اسمہ احمد، اللہ کے نبی کا نام محمد بھی ہے اور احمد بھی ہے، تورات میں ذکر ہے، انجیل میں ذکر ہے، اللہ کے پیغمبر کے صحابہ کا ذکر ہے، خلفاء کا ذکر ہے، ساری چیزوں کا ذکر ہے، یہودی اچھی طرح جانتے تھے۔ مگر یہودیوں کا ایمان نہ لانا اس کی وجہ یہ نہیں ہے وہ جانتے نہیں تھے، اس کی وجہ یہ نہیں، اس کی وجہ صرف کیا ہے، حسد، جلن، یہ آخری پیغمبر ہماری برادری میں کیوں نہیں ہوا۔ چنانچہ جب حضور پاک علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو ایک یہودی چکر لگا رہا تھا مکے میں اور کہہ رہا کیا رات میں کسی کے وہاں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ دیکھیں آپ یہودیوں کا علم دیکھیں، تو بتایا گیا عبد المطلب کا پوتا پیدا ہوا، یتیم عبداللہ کا بیٹا پیدا ہوا، کل دلونی اعلی بیتی ہی، مجھے ذرا ان کا گھر بتاؤ، گھر بتایا گیا کہ اس بچے کو ہم دیکھنا چاہتے۔ جیسے ہی اس نے نظر ڈالی، فخر مغشیہ، بے ہوش ہو کے گر پڑا۔ حضور پاک علیہ السلام بچے ہیں ابھی، شیرخوار، گہوارے مادر میں ہیں، یہودی دیکھ رہا اور دیکھتے ہی ایک دم سے بے ہوش ہو گیا اور گر پڑا۔ جب ہوش آیا تو اس نے بتایا بے ہوش کیوں ہوا، اس نے کہا خرجت النبوت من بنی اسرائیل، آج سے نبوت ہماری برادری بنی اسرائیل سے نکل گئی اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں پہنچ گئی ہے، یہ افسوس ہے مجھے، جس کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو رہا۔ اس کا مطلب یہودی جانتے تھے، خود قرآن کہہ رہا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، یہ آپ کو ایسے جانتے ہیں جیسے باپ اپنے بیٹے کو جانتا ہے، باپ کو بیٹے کے پہچاننے میں غلطی نہیں ہوتی، ہزاروں میں ہو پہچان لے گا۔ یہودی جانتے یہی آخری نبی ہیں، یہی تورات میں جن کا ذکر ہے، انجیل میں ذکر ہے، اور یہی نہیں، یہودیوں کے آبا و اجداد مدینے کے رہنے والے نہیں تھے، یہ سب مدینے میں آ کے رہے، کیوں؟ کتابوں میں دیکھا اپنی آخری نبی جو ہیں وہ جہاں ہجرت کر کے آئیں گے وہاں کھجوروں کے درخت ہوں، وہاں کی فضا ایسی، وہاں کی ہوا ایسی، تو ساری علامتیں مدینے پہ فٹ ہو رہی ہیں، یہی آئیں گے آخری نبی، لہذا ہم یہی رہیں گے، وہی رہائش اختیار کی، وہی مکان بنا لیے، مدتوں رہتے رہے۔ اور جب کسی سے لڑائی ہوتی تھی تو دعا مانگتے تھے، اے اللہ جو آنے والا تیرا نبی ہے اس کے وسیلے سے ہم دعا مانگتے ہیں، اے اللہ دشمن پر ہمیں فتح عطا فرما، یہ یہودی کرتے تھے، انتظار میں وہاں بستے رہے، لمبا انتظار۔ مگر جیسے ہی نبی کریم علیہ السلام مکے سے مدینے ہجرت کر کے مدینے آئے، ان ظالموں نے آپ کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کسی نے بھی کلمہ نہیں پڑھا، جاننے کے بعد نہیں پڑھا، کیوں؟ وہی حسد، وہی جلن۔
آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان لوگوں نے کیا نہیں کیا؟ خاکے بنانے والے وہ ہیں، نبی کریم علیہ السلام کو زہر دینے والے وہ ہیں، حضور پاک علیہ السلام پر جادو کرانے والے وہ ہیں، حضور پاک علیہ السلام کو دھوکے سے قتل کرنے کی سازشیں کرنے والے وہ ہیں۔ جو نبی کے ساتھ ہوا وہی آج نبی کی امت کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اللہ کتنا بڑا رحمان ہے، کتنا بڑا رحیم ہے، پہلے سے بتا دینا کہ فلاں آدمی تمہارا دشمن ہے، ہوشیار رہنا، یہ احسان ہے یا نہیں؟ ارے بولو، فلاں آدمی دشمن ہے تمہارا، موقع دیکھ کے وار کرے گا، تمہیں قتل کرنے کے لیے اس نے منصوبہ بنایا ہے، ہوشیار رہنا، پہلے سے جتنے بتایا وہ کیا ہے؟ محسن ہے، اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب سے تعلق، محبوب کی امت سے تعلق، اللہ نے محبوب کی امت کو باخبر کر دیا کہ دیکھو ان سے دوستی نہ کرنا۔ آج دنیا اندھی ہو گئی، جن کی زبان میں قرآن نازل ہوا وہ عرب یہودیوں سے دوستی کیے ہوئے، فلسطین کے اوپر فلسطین کے مظلوم مسلمان بمباری کا سامنا کر رہے ہیں، کتنے شہید ہو گئے۔ رمضان کا مہینہ، چھ مہینے گزرے، نہ افطار ہے نہ تراوی، نہ کھانے کا انتظام نہ پینے کا انتظام، مگر واہ ایمان دیکھیے، دور صحابہ کی یاد تازہ ہے، صاحب اتنے دن ہو گئے اور روزے پھر بھی رکھ رہے ہیں۔ 500 مسجدیں شہید کر دی گئیں، مسجد نہیں ہے، رمضان کا مہینہ آیا ہوا ہے، کھلے آسمان کے نیچے تراوی ایسی حالت میں پڑ رہے، پورا اندیشہ ہے یہاں بھی بمباری ہو جائے گی تراوی پڑھنے کے دوران، مگر پھر بھی کھلے آسمان کے نیچے رمضان کے مہینے میں تراوی کی نماز بھی نہیں چھوڑ رہے۔ عبرت حاصل کرو مسلمانوں، ہمارے ساتھ کتنی سہولت اللہ کی دی ہوئی ہے، کتنی آزادیاں ہیں، کس قدر اللہ کا انعام ہے، اس کے باوجود تراوی ہماری حلق کے نیچے نہیں اتر رہی اور ہم اس کی توہین کر رہے ہیں۔ کتنے پانچ پارے پڑھنے والے ہیں مسلمان، کتنے ہیں اور کتنی جگہ ہو رہی ہیں؟ یہ مخلص لوگ ہیں، یہ بدنیت ہیں، یہ راہ فرار اختیار کرنے والے ہیں، یہ اللہ کی نعمت کے ناقدرے ہیں، کیسے ہو رہی ہے؟ ان کو شوق ایک دم سے چڑھ پا قرآن سننے کا؟ یہ بڑے کاروباری لوگ ہیں؟ کچھ نہیں، جا کے ذرا اندازہ دیکھیے، موقع پہ جا کے دیکھیے، ایک سب کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور دوسری سب سے تیسری چوتھی سب کے سب بیٹھے، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، گٹکا، پان، چائے، اور امام جیسے رکوع میں جانے کو ہوا کھڑ سے نیت باندھ دی، کیا کر رہے ہو تم؟ کس نے کہا تم سے ایسے پڑھنے کے لیے؟ قرآن کا مذاق، نماز تراوی کا مذاق، سوچئے۔ اور قرآن بھی، وہ پانچ پارے بھی ایسی جگہ پڑھے جائیں گے جہاں زیادہ جلدی ختم ہوتا ہو، چاہے جیسا پڑھا جائے۔ ہم کہتے ہیں جب آدمی دعوت اپنے وہاں کرتا ہے تو ایسے باورچی کا انتخاب کرتا ہے جو سب سے خراب کھانا پکاتا ہو، ایسے ہی ہے نا؟ ارے ایسا ہے نا؟ کہہ رہے ہاں، اس کا مطلب سو رہے ہیں آپ۔ آدمی جب عید آتی ہے تو اپنے کپڑے بنواتا ہے تو ایسے ٹیلر کو چنتا ہے جو سب سے خراب کپڑے سلتا ہو اور سارے کپڑے خراب کر دیتا ہو، یہی ہوتا ہے نا؟ سب سے اچھا ٹیلر، سب سے اچھا باورچی، چاہے جتنا مہنگا ہو۔ جب آدمی دودھ لینے جاتا ہے تو وہ ایسی ڈیری میں جاتا ہے جہاں پانی میں دودھ نہیں ملایا جاتا، جہاں دودھ میں پانی نہیں بلکہ پانی میں دودھ ملایا جاتا ہے، وہیں جاتا ہے نا؟ یہ قریب ہے، یہیں سے لے لیں، یہ قریب مسجد ہے، یہی پڑھیں، اس کا حق دادا ہے۔ دور چلا جا رہا ڈیری میں، پیسے بھی زیادہ دے گا، سفر بھی کر رہا، کیوں؟ اچھا دودھ چاہیے، اچھے کپڑے چاہیے، اچھا کھانا چاہیے، اور رمضان کے مہینے میں قرآن کہاں سنو گے؟ یا جلدی ختم ہو جائے، چاہے جتنا خراب پڑھا جائے، یا علمون و تعلمون کے علاوہ کچھ سنائی نہ دے،
غفورہ اور شکورہ کے علاوہ کوئی سمجھے نہیں. کہلے بڑا اچھا پڑھتے ہیں امام صاحب, کبھی لقمہ نہیں ان کو ملتا, ان کو لقمہ ملے گا بھی نہیں. لقمہ اسے ملے گا جب سمجھ میں آ رہا ہو حافظ جی نے کیا پڑھا. جب سمجھ ہی نہیں رہو تو لقمہ کہاں سے ملے گا. جیسی روح ویسے فرشتے ہیں, ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے نہیں پڑھ رہے ہیں. اور صاف حدیث میں ہے, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جس آدمی نے رمضان بھر تراوی کی نماز پڑھی, ہر پانچ پارے والے آدمی کی نیت یہ ہے کہ پانچ دن کے بعد پورا قرآن سننے کے بعد نہیں پڑھیں گے تراوی, اس سے یہ وعدہ نہیں ہے اللہ کا, غلط فہمی میں نہ رہیے. رمضان کے مہینے میں ایسی تراوی حرف کٹ رہے ہیں. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, قرآن پاک کو صاف صاف ٹھہر ٹھہر کر پڑھیے. اللہ اپنے نبی سے کہہ رہا ہے اگر حروف کٹ رہے اتنی تیزی کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے تو قرآن لعنت کر رہا ہے, قرآن لعنت کر رہا ہے. اللہ اس کو رحمت سے دور کر دے. سننے والا بھی گنہگار, پڑھنے والا بھی گنہگار, اس کا انتظام کرنے والا بھی گنہگار. رمضان کے مہینے میں نیکیوں کا ثواب زیادہ ہے, رمضان کے مہینے میں گناہوں کا وبال بھی زیادہ ہے. قرآن کی سفارش بھی قبول ہوگی اور قرآن کی شکایت بھی قبول ہوگی. قرآن سفارش کرے گا تو جنت میں پہنچا دے گا, قرآن شکایت کرے گا تو آدمی جہنم سے بچ نہیں سکتا. اللہ کے بندوں اپنے حال پہ ترس کھاؤ, مت پڑھو اس سے اچھا ہے تراوی, پڑھو تو اللہ کی رضا کے لیے. یہاں نیت میں فطور ہے. لوگوں سے پوچھے کیا ہوا آپ ٹہل رہے گھوم رہے, کہ ہم پڑھ چکے ہیں پانچ پارے. پانچ پارے پڑھنا ضروری نہیں ہے, پورا قرآن بھی پڑھنا ضروری نہیں ہے. اگر کسی علاقے میں کوئی حافظ نہ ہو, کسی دیہات میں کسی علاقے میں کوئی حافظ قرآن نہ ہو تو پتا ہے آپ کو مسئلہ کیا ہے, سارے دیہات کے لوگ اور سارے علاقے کے لوگ گنہگار ہوں. پورے گاؤں میں ایک حافظ نہیں, پورے گاؤں میں ایک عالم نہیں. یہ فرض کفایہ کی طرح ہے, جنازے کی نماز کسی نے نہیں پڑھی سب گنہگار, تھوڑے لوگوں نے پڑھ لی سب گناہ سے بچ گئے. ایک حافظ بھی اگر ہے تو گناہ سے بچ جائیں گے, اگر کوئی حافظ نہیں تو گناہ سے نہیں ہے. کوئی حافظ تو وہاں تراوی تو ہوگی نہیں, بولو نہیں ہوگی نا, ہوگی وہاں تراوی. کیا پڑھیں گے تراوی میں آپ, کالم ترکیب سے پڑھیں گے, تراوی تو ہو. اور کب تک ہوگی, کہا چاند دیکھ کے شروع کرو, چاند دیکھ کے ختم کرو. یہ کہا ہے خدا نے, روزے کیوں رکھوائے جا رہے ہیں, کہے کے لیے. اللہ کا حکم ماننا ہے بس, ہے بھوک لگی ہوئی ہے, ساری قیمتی چیزیں موجود ہیں لیکن کھائیں گے نہیں, کیوں؟ اللہ کی اجازت نہیں ہے. تراوی کی نماز میں ایسی جگہ پڑھنے جائیں گے جہاں اللہ کی اجازت نہیں, وہ پڑھیں گے آپ؟ یہ کیسا تقویٰ پیدا ہو رہا ہے. تو غرضے کی میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہودی جانتے ہیں کہ اسلام برحق ہے, نبی برحق ہے, یہودی مسلمانوں کے سب سے بڑے دشمن ہیں. وہ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کے پاس ہے کیا, بس اتنی بات میں برہم ہے آندھیوں کا مزاج. ہمارے گھر میں نبی کا چراغ جلتا ہے, یہودی حسد کرتے. حضرت فاروق اعظم کے پاس ایک یہودی آیا اور کہنے لگا, امیر المومنین آپ کے قرآن میں ایک ایسی آیت نازل ہوئی ہے, اگر وہ آیت ہماری کتاب میں آ جاتی تو اللہ کی قسم ہم اس دن عید مناتے, عید. مگر تم لوگوں نے اس کی کوئی قدر نہیں پہچانی. وہ کون سی آیت تھی جو جمعے کے دن نازل ہوئی, آخری حج میں نازل ہوئی, حجت الوداع کے میدان میں نازل ہوئی؟ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو پورا کر دیا, نعمت کو تمام کر دیا, دین اسلام کو تمہارے لیے پسند کر لیا. حضرت عمر سے وہ یہ کہہ رہا ہے ہم اس دن عید مناتے. فاروق اعظم نے کیا جواب دیا, مجھے پتا ہے جس دن یہ نازل ہوئی تھی وہ جمعے کا دن تھا, اور جمعے کا دن تو پہلے سے مسلمانوں کی عید ہے.
اس کے علاوہ مسلمانوں کے وہاں دو ہی عیدیں ہیں، ایک عید الفطر اور ایک عید الاضحیٰ۔ عید منانے کا ہمیں اختیار نہیں ہے، جس دن خوشی ہوئی کوئی بڑا کارنامہ انجام دیا عید بنا لے، یہ اسلام کی خصوصیت نہیں ہے۔ جو غیر ایمان والے ہیں ان کے وہاں بہت سی عیدیں ہوتی ہیں، عید زہرا بھی ہوتی ہے، عید مبائلہ بھی ہوتی ہے، عید غدیر بھی ہوتی ہے، جتنی چاہے بنا لے آپ، مگر مسلمانوں کے یہاں دو ہی عیدیں۔ اور بڑے بڑے واقعات مسلمانوں کے وہاں پیش آئے، کسی دن عید نہیں منائی گئی، کیوں؟ اللہ کے حکم کے پابند ہیں آپ۔ بہر صورت یہ رمضان کا مہینہ دنوں کا سردار، مہینوں کا سردار، اور جمعے کا دن دنوں کا سردار، اور دونوں فضیلتیں جمع ہو گئیں۔ اللہ تعالی نے بڑا کرم کیا کہ ہمیں اور آپ کو پھر سے اس مختصر سی زندگی میں اللہ نے رمضان کا مہینہ دیا، اللہ کا انعام ہے۔ ارے ہے یا نہیں؟ ہم نے قدر نہیں کی تھی پچھلے سال بھی، مگر خالص کرم ہے مالک کا، پھر سے دے دیا۔ اب یہ نہیں کہا جا سکتا یہ آخری ہے یا اس کے بعد بھی ملے گا، سمجھنا تو یہی چاہیے، حالات یہی بتاتے ہیں، کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ اگلا سال تو بہت دور ہے، مہینے کا بھروسہ نہیں، مہینہ تو بہت دور ہے، ہفتے کا بھروسہ نہیں، ہفتے میں بھی کافی دن ہوتے ہیں، کل کا بھروسہ نہیں ہے، بلکہ حقیقت تو یہ ہے آنے والے پل کا بھی بھروسہ نہیں۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان سو برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ اگر پل کی خبر ہوتی تو تراوی کی یہ بے حرمتی نہ ہوتی، اگر پل کی خبر ہوتی، اگر آدمی کو معلوم ہوتا تو یہ روزے کے بے احترامی نہ ہوتی۔ اللہ نے رمضان کا مہینہ ہمیں، پھر یہ کون سا مہینہ ہے ہمیں پتہ ہی نہیں، اللہ کے نبی جانتے تھے کہ رمضان کیا ہے، حضور پاک علیہ السلام دو ہفتے دو مہینے پہلے سے اللہ سے رمضان مانگا کرتے تھے، کیا؟ وبلغنا رمضان، اے اللہ رمضان ہمیں پھر سے عطا فرما دیجئے۔ اللہ کے نبی نے جس چیز کو مانگا ہے وہ چیز نعمت ہے یا نہیں بتاؤ مسلمان؟ حضور مانگتے تھے، ہمیں بغیر مانگے ہوئے رمضان کا مہینہ مل گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان بڑا کرم ہے۔ دیکھیے کتنے رشتہ دار ہمارے ایسے دوست اور احباب جو پچھلے سال رمضان میں تھے اس سال نہیں ہیں، ان کی عمر کا پیمانہ لبریزوں کا قبروں میں آرام کر رہے ہیں۔ اللہ نے ہمیں موقع دے دیا، اور یہ دیا کاہے کے لیے ہے؟ محبت ہے، کاہے کے لیے؟ مغفرت کے لیے، معافی کے لیے، برکت کے لیے، رحمت کے لیے، اپنے قریب بلانے کے لیے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے بہت بڑی۔ اسی لیے معلوم کیا کہا؟ بہانے بہانے سے اللہ نے رحمت کا اعلان کیا، مغفرت کا۔ کیا کہا؟ جو آدمی رمضان بھر روزے رکھ لے پورے رمضان کے، اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ جو آدمی رمضان بھر تراوی کی نماز پڑھے، قیام کرے قیام رمضان، اس کو اللہ معاف کر دے گا۔ جو آدمی کسی روزے دار کا روزہ کھلوا دے، اللہ اس کو معاف کر دے گا۔ جو آدمی اپنے کسی نوکر کسی ملازم مسلمان ملازم روزے دار ملازم سے رمضان کی وجہ سے کام ہلکا کر دے، کام ہلکا کر دے، اللہ اسے معاف کر دے گا۔ مگر اتنے ناقدرے ہیں مسلمان، ایسا اگر ملازم ہے جو روزہ رکھتا ہے، کہتے بھائی یا تو روزہ رکھو یا کام کرو، روزہ مجھے نہیں رکھوانا ہے، کام مجھے چاہیے، کام کہیں اور دیکھ لو۔ اس کا مطلب یہ مسلمان کیا کہہ رہا ہے؟ اے اللہ مجھے دولت چاہیے، پیسہ چاہیے، مجھے تیری مغفرت نہیں چاہیے۔ آپ سوچئے جب اللہ کی نعمت کو ٹھکرایا جائے گا تو کیا ہوگا؟ ٹھوکرے پوری دنیا میں کھائے گا یہ آدمی، یہی تو ہو رہا ہے۔ مغفرت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، نوازنے کے لیے ہم نے ایک عظیم عبادت تمہیں عطا کی ہے، کیا ہے وہ سنیے، ذرا انداز دیکھیے اللہ کا۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام،
اے ایمان والو، سب سے پہلے کیا کہا؟ ایمان والو، معلوم یہ ہو بات ایمان والوں سے ہو رہی، بے ایمانوں سے بات نہیں ہو رہی. ایمان لائے ہو تو میری بات سنو. کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے. فرض، فرض کرنے کا مطلب ضروری ہیں، ان کو بغیر عذر کے چھوڑ دینا حرام ہے، حرام ہے، ناجائز. تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے. روزہ کسے کہتے ہیں؟ تین چیزوں سے، نیت کے ساتھ، صبح صادق سے غروب آفتاب تک رک جانے کا نام ثواب سے روزہ ہے. تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے، اگر نیت نہیں ہے تو فاقہ ہے. نیت ہے آپ کی یا نہیں ہے؟ نیت نام ہے دل کے ارادے کا، زبان سے کہنا ضروری نہیں. بصوم غد نویت من شہر رمضان، کوئی ضرورت نہیں اس کی. اور جو آدمی سحری کھانے کے لیے اٹھتا ہے، دسترخوان پہ بیٹھتا ہے، اس کا ارادہ روزہ رکھنے کا نہیں ہوتا، ہے نا؟ ورنہ اس سے وقت کون اٹھے گا؟ یہ کوئی کھانے کا ٹائم ہے؟ جی نہیں چاہ رہا پھر بھی اٹھے ہیں صاحب. یہ سحری کے وقت اٹھنا ہی علامت اس بات کی ہے کہ اس کا دل سے ارادہ ہے روزہ رکھنے کا. یہ نیت کافی ہے، اور نیت کا تعلق دل سے ہے، اور دل کا حال اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں جانتا. حتیٰ کہ یہ فرشتے جو دائیں کاندھے پر بائیں کاندھے پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ لکھتے ہیں جو انسان کرتا ہے، اچھا کام کرے برا کام کرے سب لکھتے ہیں. لیکن یہ آدمی روزے سے ہے یا نہیں ہے، ان فرشتوں کو پتا نہیں. انہوں نے یہ دیکھا سحری کھائی، ٹھیک ہے سحری کھائی، افطار کیا یہ بھی دیکھ لیا، کچھ کھایا پیا نہیں ہے یہ بھی دیکھ لیا، مگر اس کی نیت کیا ہے، اس کے دل میں کیا ہے، یہ کسی فرشتے کو معلوم بولو نہیں ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے کیا کہا؟ الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے اور میں خود اس کا بدلہ عطا کروں گا. مطلب نماز کسی اور کے لیے ہے نا، ہاں؟ نماز کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. حج اللہ کے لیے، زکات اللہ کے لیے، ہر عمل اللہ کے لیے، مگر اللہ کا نام روزہ میرے لیے ہے. کیوں کہا خدا نے؟ اس لیے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کا علم فرشتوں کو بھی نہیں ہے. کسی نے کہا ہے میان عاشق و معشوق رمزیس کرامن کاتبی را ہم خبر نیس، عاشق اور معشوق کے درمیان میں، چاہنے والے محبوب و محبت کرنے کے والے کے درمیان ایسا تعلق ہے کرامن کاتبین فرشتے بھی نہیں جانتے کتنا گہرا تعلق. اللہ میں بندے میں کیا تعلق ہوگا یہ روزہ رکھنے کے بعد؟ یہ نافرمانی کرنے والا، یہ گناہوں میں ڈوبا ہوا آدمی، جیسے اس نے روزہ رکھا اللہ ہی کو پتا اس نے روزہ رکھا نیت کا حال اللہ جانتا ہے، پھر اللہ کا وہ چہیتا بن جاتا ہے روزہ رکھنے والا، محبوب. کتنا محبوب ہو جاتا ہے؟ کہ جو سب کے ساتھ معاملہ ہے وہ تمہارے ساتھ معاملہ نہیں ہوا. سب کے ساتھ کیا ہے؟ کہ اگر عبادتیں لوگ کریں گے تو ان کا بدلہ ہم کتنا دیں گے پتا ہے؟ دس گنا، دس گنا سے لے کر کے 700 گنا بس. مگر روزے کا یہ بدلہ نہیں ہوگا، اور روزے کا بدلہ کسی اور سے نہیں دلوائیں گے، ہم خود دیں گے. الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے اور میں خود اس کا بدلہ عطا کروں گا. یہی نہیں، میدان محشر برپا ہوگا، سخت ترین دھوپ ہے، لوگ گناہوں کے مقدار پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں، دیکھیں گے عرش الہی کے سائے میں ایک ٹیلے پر کچھ لوگ بیٹھے ہوئے اور طرح طرح کی نعمتیں ان کے سامنے رکھی ہوئی ہیں، وہ کھا رہے ہیں. سارے لوگ پریشان، یہ کون لوگ ہیں؟ کہا یہ وہ اللہ کے بندے اور بندیاں ہیں. جب اللہ نے کہا ایمان والو تمہارے اوپر روزہ فرض کر دیا گیا، ان کے وہاں کھانے کو بھی تھا پینے کو بھی تھا، مگر اللہ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے کھانا بھی چھوڑ دیا پینا بھی چھوڑ دیا اللہ کی رضا کے لیے، ان کے سامنے دسترخوان لگا. یہی نہیں، جنت کے 8 دروازے ہیں،
فرمایا روزے داروں کے لیے خاص وی آئی پی گیٹ بنایا گیا ہے جنت میں، اس کا نام ہے ریان، باب الریان، اس سے داخلہ صرف روزے دار کا ہوگا. اور سن لیجئے، میدان محشر میں پہلے کیا ہوگا؟ حساب کتاب ہوگا نا. اگر کسی کا حق نکلا تو حق دینا پڑے گا. بیوی کا اگر مہر نہیں ادا کیا اور بیوی نے اللہ کی عدالت میں کہا یہ نمازی اور حاجی میرا شوہر ہے، اس نے میرا مہر نہیں دیا، تو اللہ کیا کہے گا؟ مہر ادا کر. اب مہر کہاں سے دے؟ بہن کو باپ کی جائیداد میں حصہ نہیں دیا، وہ بھی مطالبہ کر رہی ہے. کسی کا پیسہ لے کے نہیں، وہ بھی مطالبہ کر رہا ہے. کسی کو گالی دی ہے، کسی پہ الزام لگایا ہے، ایک بھیڑ کی بھیڑ کھڑی ہوئی ہے. دو ان کو بدلہ، بدلے میں کیا دیں؟ کہا نیکیاں ہیں یہی دے دو. بڑے ان کے پاس نیکیوں کے گٹھر تھے، عمرے بھی کیے تھے انہوں نے، 50 اور 75 حج کیے تھے، اور تلاوات اور ذکر اذکار، وہ سب نیکیاں لے کے جا رہے. اگر حق ادا ہو گئے تو خیریت، نہیں ادا ہوئے تو جن کا حق باقی ہے ان کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے. جاؤ. مگر میرے بھائیوں اور عزیزوں، خاص بات یہ ہے کہ اگر اس بندے اور بندی نے روزہ رکھا ہوگا، اللہ ساری نیکیوں کا ثواب تو دے دے گا، مگر روزے کا بدلہ نہیں دے، روزے کا ثواب کسی کو نہیں دے گا. کیوں؟ الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے اس نے رکھا ہے، میں خود اس کا بدلہ عطا کروں. میدان محشر میں ہمارے اوپر کسی کا حق باقی نہیں، ہم ایسے ہی جائیں گے نا میدان محشر میں. یقین ہے؟ ارے بولو، یقین ہے سب کو؟ کسی کا حق نہیں ہم لوگوں پر، نہیں ہے کسی کا. کون ہے؟ کس کا دل نہیں دکھایا؟ کتنی قیمتیں کی ہیں؟ کتنے کعبے گرائے ہیں؟ سوچیے آپ، ایک لمبی قطار آئے گی، لائن کی لائن حقداروں کی کھڑی ہو جائے گی. کتنا بڑا موقع اللہ نے عطا فرمایا. مسلمانوں، روزے رکھو، حق بھی ادا کرتے رہو لیکن روزے رکھو. اگر روزے رکھو گے تو کیا کہا؟ شام کا وقت ہوا افطار کا، سب رکھا ہے سامان، اللہ کی اجازت نہیں ہے. اللہ نے عرش آدم کو اٹھانے والے فرشتوں سے کہہ دیا یہ میرے بندے ہو، میری جنہوں نے روزے رکھے ہیں، یہ جو دعائیں مانگ رہے ہیں، تمہارا کام ان کی دعاؤں پر آمین کہنا ہے. اتنا بڑا اعزاز، فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دی آمین کو. آمین کے معنی اے اللہ، ایسا ہی جو مانگ رہے ہیں دے دو ان کو. فرشتوں سے کہہ رہا ہے، سفارش کروا رہا ہے، تم کہو دے دو ان کو. اور دینے والا کون ہے؟ اللہ خود ہی دینے والا. اس کا مطلب کیا؟ ہر روزے دار کی ایک دعا قبول ہوتی ہے. میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے. پھر کیا کہا؟ کما کتب علی الذین من قبلکم، خالی تمہارے اوپر فرض نہیں ہے، تم سے پہلے جو لوگ تھے ان پر بھی روزے ہم نے فرض کیے تھے. ہم سے پہلے کون؟ ارے حضور کی امت سے پہلے کون سی امت تھی؟ سوچ رہے بیٹھے، بولیں گے نہیں غلط ہو جائے تو. کون سی امت تھی؟ عیسائیوں، عیسائی، عیسیٰ علیہ السلام کی امت. پھر اور ہم سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی امت، یا بعد میں ہوئی موسیٰ علیہ السلام کی امت؟ پہلے. ابراہیم علیہ السلام کی امت، پہلے. شیط علیہ السلام کی امت، پہلے. داؤد و سلیمان کی امت، پہلے. آدم علیہ السلام کی امت، پہلے. نوح کی امت، پہلے. ہر امت ہم سے پہلے. اللہ کہہ رہا پتا ہے تمہیں یہ روزہ خالی تمہارے اوپر بوجھ نہیں رکھا ہے، ہر پیغمبر کی شریعت میں، ہر پیغمبر کی امت پر ہم نے یہ روزہ فرض کیا تھا. دشمنی نہیں ہے تمہارے ساتھ، یہ ضروری ہے، لازمی ہے. یہ کیوں کہا؟ خدا نے تسلی کے لیے. گھبرانا نہیں، تم سے پہلے امتوں پہ روزہ فرض کیا تھا، ایک الگ بات ہے روزے کی تعداد میں.
روزے کی کیفیت میں، روزے کی شرائط میں، روزے کے ثواب میں فرق ہے، مگر روزہ ہر شریعت میں اور نماز ہر شریعت میں. کیا تھا ان روزوں میں؟ کھانے پہ پابندی، پینے پہ پابندی، اور بات کرنے پہ بھی پابندی تھی. بات کرنا بھی روزے میں منع تھا. کتنی اللہ نے، اور 24 گھنٹے کا روزہ ہوتا تھا. روزہ رکھا اور جیسے افطار کیا اس کے بعد پھر روزہ شروع ہو گیا. اتنے لمبے روزے، آسان شریعت عطا فرمائی. اللہ فرماتا ہے جیسے تم سے پہلے لوگوں پر روزہ فرض کیا تھا، تو کیوں روزہ فرض کیا؟ یہ ماں زبا باپ زبردستی کیوں بھیج رہے ہیں اسکول پڑھنے کے لیے؟ بچے کا جی نہیں چاہتا، نہیں پڑھو. اس لیے کہ ماں باپ کو اولاد سے دشمنی ہے نا، ان کا کیریئر بنانا ہے، مستقبل بنانا ہے. ہمارے طریقے سے یہ انگوٹھا ٹیک نہ بنے. ماں باپ اس لیے کر رہے ہیں. اللہ کہہ رہا روزہ جو ہم نے تمہارے اوپر فرض کیا کاہے کے لیے؟ تمہیں بھوکا رکھا جا رہا ہے، پیاسا رکھا جا رہا ہے، میرا فائدہ نہیں ہے، تمہارے فائدے کے. اللہ کیا فائدہ ہے میرا؟ کہاں جانا چاہتے ہیں ہم لوگ؟ دو جگہیں ہیں مرنے کے بعد، ایک جنت ایک جہنم. جنت کون جانا چاہتا؟ ذرا ہاتھ اٹھاؤ. اب اس میں بھی سوچ رہے ہیں اٹھائیں نہ اٹھائیں. ارے جنت جانا نہیں ہے کیا؟ جنت جانا. جنت میں جانے کے لیے اللہ کہہ رہا ہے روزہ ضروری. کیوں کیوں؟ فرما اعدت للمتقین، جنت کو تیار کیا گیا ہے متقی لوگوں کے لیے، اور روزہ ہم نے اس لیے فرض کیا لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. متقی کیا ہوتا ہے؟ گناہوں سے بچنے کی تمہاری عادت پڑ جائے. کیسے؟ 30 دن کا کورس کرایا ہم نے تم سے، کھانا حلال، پینا حلال، جائز خواہش کو پورا کرنا حلال، مگر ہم نے کیا کہا؟ بس. اب جیسے ہی سحری کا وقت ختم ہوا، بس پابندی لگ گئی، حلال چیزیں تھیں، تم نے چھوڑ دیا. ارے چھوڑا نہیں چھوڑا. کب تک؟ پیاس لگ رہی ہے، بھوک لگ رہی ہے، مگر چھوڑے ہوئے ہیں. یہ سلسلہ کتنے دن تم نے کیا؟ 30 دن. 30 دن کرنے کی وجہ سے تم نے میرے کہنے سے حلال چھوڑ دیا ہے. معلوم یہ ہوا، تم جب حلال چھوڑ سکتے ہو خدا کے کہنے سے، تو جو چیز اللہ نے کبھی حلال ہی نہیں کی ہے اس کو بھی تم چھوڑ سکتے ہو. حرام چیزوں کو چھوڑنے کی عادت پڑ جائے. اسی لیے 30 کے بجائے اگر 35 روزے ہوں تو آدمی رکھتا چلا جائے. کیوں؟ عادت ہو گئی. لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. اور جنت میں کون جائے گا؟ متقی لوگ. آگے کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ ہم ظالم نہیں ہیں. ہر حال میں روزہ رکھنا ہوگا، نہیں رکھو گے تو جہنم میں جھونک دیں گے. نہیں. فمن کان منکم مریضا، تم میں سے اگر کوئی بیمار ہے. کیسا بیمار؟ کہ روزہ رکھ نہیں سکتا، مشکل ہے، یا روزہ رکھنے سے بیماری بڑھ جائے گی. فرما فی الحال روزہ نہ رکھو، بعد میں قضا کر لینا. مسافر ہے آدمی، حالت سفر میں دقت ہوگی، کا روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے، لیکن بعد میں اس کی قضا کر لینا. کیوں؟ آخر یہ اللہ نے حکم دیا. فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے، تمہیں مشقت میں مبتلا نہیں کرنا چاہتا. اس لیے بیمار کو اجازت دے دی، بعد میں رکھ لینا. مسافر کو اجازت دے دی، بعد میں رکھ لینا. اے اللہ، آسانی تو جب ہوتی جب آپ کہتے رمضان میں بیماری کی وجہ سے نہیں رکھو، بعد میں بھی نہ رکھو، لیکن نہیں، بعد میں رکھنا ضروری ہے. قضا بھی فرض ہے، ادا بھی فرض ہے. کہا یہ اس لیے کیا وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ، تاکہ گنتی پوری کر لو تم. کتنی؟ 30 دنوں کی. یہ کورس ہے، جو آدمی اس کورس کو پورا کرے گا اسی کو فائدہ ملے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا، روزے کی عبادت عطا فرمائی. میرے بھائیوں، ایک روزہ بھی قضا نہ کرنا. حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی ایک روزہ چھوڑ دے، اس کے بدلے میں پورے سال روزہ رکھے، جب بھی رمضان کے روزے کا وہ بدل نہیں ہوگا. اتنا عظیم الشان یہ مہینہ ہے، اتنا عظیم الشان ثواب ہے. لہذا اور بغیر کسی عذر کے اگر کوئی کہتے روزہ فرض نہیں،
کافر ہو جائے گا. وہ کہتے روزہ وہ رکھے جس کے گھر پہ کھانے کو نہ ہو, کافر ہو جائے. وہ کہے اللہ کو مجھے بھوکا مارنے میں کیا مزہ آتا ہے, کافر ہو جائے گا, نکاح ٹوٹ جائے گا, ساری نیکیاں جل جائیں گی. جانتا ہے روزہ فرض ہے مگر نہیں رکھ رہا ہے, تو ایسا ہر آدمی حرام کام کر رہا ہے. اور جب آگ لگتی ہے تو ہیٹ ہوتی ہے, جب برف گرتی ہے تو ٹھنڈک ہوتی ہے. جب روزہ خور, جو روزہ خور کیا ہے, حرام خور, حرام خور کا مطلب روزہ نہیں رکھنا حرام ہے, کھانا حرام, پینا حرام. جب اتنے لوگ حرام کام کریں گے تو کیا ہوگا بتائیے, اس کی نحوست ہوگی نہیں ہوگی. پھر رمضان کے مہینے میں حرام کام, آج تو تعداد یہ بڑھتی جا رہی ہے. آپ کو پتا یہ ہمارے بچے ہیں, جو وہ مائیں اور بہنیں تھیں, ہمارے بزرگ تھے, جنہوں نے ایسی روزے کی عادت ڈالی, ایسی روزے کی عادت ڈالی کہ بڑھاپا آ گیا, لت پت ہیں, بیمار ہیں. ان سے کہا جائے روزہ آپ نہ رکھو. نہیں, زندگی بھر تو رکھا, کیسے چھوڑ دے روزہ, رو رہے ہیں وہ لوگ. ہے ایسے لوگ نہیں. کل ایک خاتون نے مسئلہ پوچھا, لت پت ہیں بیچاری, بہت بیمار ہیں, رو رہی ہیں, اس سال روزہ. کہا آپ روزہ نہ رکھیے, اس لیے آپ ایسی بیمار ہیں کہ اب بیماری کے بعد اچھے ہونے کی امید بھی نہیں ہے, بڑھاپا. اللہ کے دو حکم ہیں, ایک حکم ہے صحت کے زمانے میں روزہ رکھو, بہت بوڑھے ہو گئے, رکھنے کی طاقت نہیں ہے, تو اب روزہ نہ رکھو, فدیہ ادا کرو. اللہ کا وہ بھی حکم ہے, اللہ کا یہ بھی حکم ہے. جب تم نے صحت کے زمانے میں اس پر عمل کیا, ثواب ملا, بڑھاپے کے زمانے میں ایک حکم پر عمل کرو گے, تمہیں ثواب ملے گا. یعنی اللہ تبارک و تعالی بندوں کا کتنا مہربان ہے پروردگار عالم. اور پتا ہے آپ کو ثواب کتنا ملے گا, ثواب کتنا ملے گا؟ جوانی کے زمانے میں جیسے روزہ پابندی سے رکھتا تھا اور تراوی کی نماز پڑھتا تھا, آج مجبور ہو گیا نہیں پڑھ پا رہا, اللہ فرشتوں سے کہتا ہے اتنا ہی ثواب اس کے نام اعمال میں لکھو. حکومتیں کیا کرتی ہیں, جب پینشن دیتی ہیں تو تنخواہ بڑھا دیتی ہیں نا, ہے جتنی مل رہی تھی اسے بڑھا دی جاتی نا, کم کر دیا نا. اللہ کی مہربانی دیکھو, جب تک یہ جوان تھا اپنی جوانی میں عبادت کر رہا تھا, اب بڑھاپے کی وجہ سے نہیں کر پا رہا ہے, فرشتوں اس کے نام اعمال میں اتنا ہی ثواب لکھو جتنا یہ قوت کے زمانے میں عبادت کیا کرتا تھا, ہم نے اسے کمزوری عطا فرمائی. میرے بھائیوں, میرے عزیزوں, اس لیے اس وقت کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور یہ سمجھ کے یہ رمضان گزارنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے اس کے بعد موقع نہ ملے. اللہ کی طرف سے مغفرت کے خزانے لوٹ رہے ہیں, اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے, پوری امت کو معاف فرمائے, رمضان کی ایک ایک لمحے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب سنت